بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میں ہوں مفتی بلال احمد قادری. آپ دیکھ رہے ہیں روحانی بک یوٹیوب چینل اور ہمارا فیس بک کا پیج مفتی بلال احمد قادری. آج بروز بدھ وینسڈے ذی الحجہ کی تیسری رات, یعنی دن آج بدھ کا ہے اور آج کی جو رات ہوگی مغرب کے بعد سے وہ ذی الحجہ کی تیسری رات شروع ہو جائے, کیونکہ آج دو ذی الحجہ ہیں. تو جو مانگو گے اللہ آج ہی کی رات آپ کو عطا فرمائے گا, کروڑ پتی ہو جائے گے. ذی الحجہ کی پہلی دس راتوں کی اتنی بڑی فضیلت ہے کہ بعض روایات کے اندر آتا ہے شب قدر کے برابر اس کا ثواب ملتا ہے, اور ان راتوں میں مانگا ہوا اللہ تعالیٰ ضرور عطا فرماتے ہیں. اور اس راتوں کی جو خاص اعمال ہیں, خاص وظائف ہیں, اگر وہ آپ نے کر لیے, اور میں نے ہمیشہ کہتا ہوں کہ وقت اور تعداد اگر آپ کی مل گئی نا تو آپ کی دنیا بدل جائے گی. اور یہ وقت بھی ہے, تعداد بھی ہے, وظیفہ بھی ہے, تو ضرور اس کو کر لیں. یہ دس دن ہے, اس دس دن کو ان چیزوں کے لیے وقف کر دیں, اللہ تعالیٰ بڑا آپ کو عطا فرمائیں گے. تو آج کی رات کا ایک خاص عمل شیئر کرنے جا رہا ہوں. ایسا خاص عمل ہے کہ اس عمل کے بعد ہاتھ اٹھائیں اور رب کی ذات سے مانگیں. جو مانگیں گے نا آج ہی کی رات اللہ آپ کو عطا فرمائے گا, چاہے وہ دولت ہے, رزق ہے, مال ہے, اولاد ہے, بیوی ہیں, بچے ہیں, شوہر ہے, پیار ہے, شادی ہے, من پسند شادی, جو مانگتے جائیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائے گا. اور اس رات کا کیا ہوا عمل اتنا پاورفل ہے کہ آپ کے رزق میں, روزی میں انشاءاللہ خوب برکت ہو جائے گی. بہت ہی آسان عمل ہے, اس ویڈیو کو شیئر کرنے لگوں آپ سے چھوٹی سی گزارش کروں گا کہ ویڈیو کو لائک کیجیے گا, چینل پہ نیا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ضرور کیجیے گا, ساتھ لگے بیل آئکن کے بٹن کو دبائیے گا تاکہ آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکے. اگر آپ ہمیں فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے اس فیس بک پیج مفتی بلال احمد قادری, اس کو فالو ضرور کیجیے گا. اجازت کے لیے کمنٹ میں اللہ ضرور لکھیے گا. اور یہ قرآن پاک کی سورت ہے, سورت والضحا, اس کی یہ آیت ہے. اور مغرب کے بعد آپ نے ایک تسبیح کوئی سے بھی درود شریف پڑھیں, یہ روزانہ کا معمول بنا لیں. مغرب ہوتی جائے مغرب کی نماز پڑھیں, اس کے بعد ایک تسبیح, چاہے وظیفہ کریں نہ کریں, ایک تسبیح آپ درود شریف ضرور پڑھیں. لیکن اگر وظیفہ کرنا ہے تو ایک تسبیح آپ نے درود شریف پڑھنی ہے, کوئی سا بھی پڑھیں یا نماز والا درود شریف پڑھیں, وہ زیادہ فائدہ مند ہے. اس کے بعد آپ نے پوری رات میں جب تک آپ ختم کر سکے, بس صبح اذان ہونے سے پہلے پہلے آپ نے یہ قرآن پاک کی آیت 1100 مرتبہ پڑھنی ہے. چلتے پھرتے پڑھیں, اٹھتے بیٹھتے پڑھیں, اپنے نوافل پڑھیں, ذکر و اذکار کریں, قرآن پاک کی تلاوت کریں, اس کے ساتھ ساتھ 1100 مرتبہ یہ والی آیت پڑھیے گا. اور فجر سے پہلے یا رات کو جس ٹائم سونے لگیں یا جس ٹائم بھی آپ نے ختم کر لیا, اس کے بعد پھر ایک تسبیح درود شریف کریں اور اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے. اسی رات کے صدقے اس عمل کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرما دیں گے. وہ کون سی آیت ہے آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہی ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ ربک فترضى, سورۃ والضحا ہے, تیسویں پارے میں اس کی یہ آیت ہے. اور اس کا ترجمہ بھی یہ ہے کہ عنقریب تمہارا رب تمہیں اتنا عطا کر دے گا کہ بس تم خوش ہو جاؤ گے. تو ضرور اس عمل کو کر لیجیے گا, انشاءاللہ فائدہ ہوگا. ملیں گے پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر, اور انشاءاللہ باقی راتوں کے بھی خاص وظائف کا اعمال آپ کے سامنے ضرور وقتاً فوقتاً شیئر کرتے رہیں گے. انشاءاللہ کل کی رات کے بھی آپ کے سامنے وظیفہ ضرور شیئر کریں گے. تو اس لیے اگر آپ نے چینل سبسکرائب کیا ہوگا تو فوری سے نوٹیفیکیشن آپ کے پاس ضرور آ جائے گا. ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر, تب تک کے لیے اللہ حافظ.